अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान करीम की फिर एक नई क्लास के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ कि गुज़श्ता का सबक तख्ती नंबर 19 मद का बयान आप लोगों ने अच्छे से याद कर लिया होगा। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि कुरान करीम में उसकी मिसालें तलाश कर ले, तो ज़रा आप कमेंट करके बताइए कि किन किन लोगों ने कुरान करीम में उसकी मिसालें तलाश की हैं, और जिन लोगों ने नहीं किया है सबक याद वो भी कमेंट करके बता दे। इंशाअल्लाह उनके लिए दुआ की जाएंगी कि जल्द अज जल्द वो सबक याद कर ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको याद करा दे। आज जो हम तख्ती नंबर 20 पढ़ने वाले हैं, ये सबक भी बहुत ज़्यादा आसान है। इसमें कोई फार्मूला और कोई कायदा आपको याद नहीं करना है, बल्कि एक चीज़ को समझना है और उसको अदा करने की, उसको पढ़ने की कोशिश करना है। तो देखिए तख्ती नंबर 20, तख्ती नंबर 20 तशदीद बाद हुरूफ मद्दा। क्या मतलब है इसका? यानी इस तख्ती के अंदर, इस सबक के अंदर आपको हुरूफ मद्दा के बाद तशदीद की जो मिसालें हैं उसके पढ़ने की मश्क कराई जाएंगी। यानी बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर तशदीद आती है। हुरूफ मद्दा होता है और उसका जो बाद वाला हर्फ होता है उसके ऊपर तशदीद आती है, जैसा कि मद्दे लाजिम में हमने पढ़ा। तो इसके अदा करने में, इसको पढ़ने में थोड़ी सी दुश्वारी होती है अगर इसकी प्रैक्टिस और मश्क न की जाए, और इसको अगर पढ़ने के पहले से मश्क न हो तो फिर इसके पढ़ने में दुश्वारी होती है और लोग इसको गलत पढ़ते हैं। तो आप इसको गलत न पढ़े, इसलिए यहाँ पर अलग से इसका सबक दिया गया है कि अगर हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ के ऊपर तशदीद आए तो उसको कैसे अदा करना चाहिए, इंशाअल्लाह इस सबक में हमें पढ़ाया जाएगा। तो देखिए, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। देखिए यहाँ पर आखिर में जो है वलद्दाल्लीन, तो यहाँ पर आप गौर कीजिए, यहाँ पर हुरूफ मद्दा है, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, और मद्दे लाजिम भी है, इसलिए कि उसके बाद मद के बाद लाम के ऊपर क्या है, तशदीद है। बहरहाल यहाँ पर हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ के ऊपर तशदीद है, तो इसके अदा करने में थोड़ी सी दुश्वारी होती है। लोग इसको क्या पढ़ते हैं, वलद्दालीन वलद्दालीन, यानी लाम की जो तशदीद है उस तशदीद को छोड़ देते हैं। सूरह फातिहा की ये आयत है, अल्हम्दुलिल्लाह का जो सूरा है उसकी ये आयत है। तो अक्सर लोग इसमें गलती करते हैं कि हुरूफ मद्दा के बाद जो तशदीद है उस तशदीद को नहीं पढ़ते, वलद्दालीन इस तरह से पढ़ते हैं। तो इस तरह पढ़ना गलत है। असल में पढ़ेंगे वलद्दालीन वलद्दालीन। आप इसकी मश्क कीजिए और इसको हिज्जे भी कीजिए। इसके हिज्जे किस तरह करेंगे, वाव ज़बर व, लाम ज़ाद ज़बर लद, ज़ाद लाम ज़बर दल, वलद्दल, फिर लाम ज़ेर ली, वलद्दल्ली, लाम या ज़ेर ली, वलद्दाल्ली, नून ज़बर न, वलद्दाल्लीन। इस तरह से इसके आप हिज्जे करेंगे तो फिर आपके लिए समझना आसान होगा कि नहीं भाई, ज़ात के ऊपर भी तशदीद है तो इसको भी 2 बार पढ़ना है, और लाम के ऊपर भी तशदीद है तो इसको भी 2 बार पढ़ना है। एक सबक तो हमने पीछे पढ़ा था तशदीद मा तशदीद का, यानी डबल तशदीद का। तो वहाँ पर सिर्फ डबल तशदीद थी, वहाँ पर मद नहीं था, तो उसको तो अदा करना थोड़ा सा आसान था। लेकिन यहाँ पर डबल तशदीद भी है और मद भी है, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल मालूम होता है। लेकिन अगर कोई प्रैक्टिस करे, मेहनत करे, तो फिर पढ़ना उसके लिए आसान होगा। आगे देखिए, ववजदक ضالًا फहदा। अब यहाँ पर भी आप गौर कीजिए, ضالًا ज़ालन, तो ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा हुरूफ मद्दा है, और हुरूफ मद्दा के बाद वाला जो हर्फ है लाम, लाम के ऊपर तशदीद है। तो अब इसको आप अगर हिज्जे करेंगे, ज़ाद लाम ज़बर ज़ल, लाम 2 ज़बर की तनवीन लन, वला ज़ालन, तो इस तरह से आपको पढ़ना है। अब कुछ लोग इसको क्या पढ़ेंगे, ज़ालन ज़ालन, यानी तशदीद को छोड़ देते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। आप पढ़िए इसको, ववजदक ضالًا फहदा, लं फहदा, यहाँ पर इख्फा हो रहा है। आप गौर कीजिए, तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा के 15 हरफों में से फा आया है। अगर आपको इख्फा का कायदा याद होगा तो यहाँ पर आप इख्फा करेंगे। आगे की मिसाल देखिए, फ़इदा जाअति
الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى. یہاں پر مد لازم بھی ہے، اس سے پہلے بھی ضالن کے اندر مد لازم تھا، حروف مدہ کے بعد والے حرف کے اوپر تشدید ہے تو اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. اب یہاں پر غور کیجئے، تا الف زبر تا ہیں اور حروف مدہ کے بعد والے حرف کے اوپر تشدید ہیں تو مد لازم بھی ہیں اور اس کے پڑھنے میں تھوڑی سی دشواری بھی پیش آتی ہے، تو اس کو آپ رٹیے، اس کی مشق کیجئے. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، اس طرح سے. پھر اس کے ہجے کیجئے آپ، تا الف زبر تا، پھر تا میم زبر تم، تا میم زبر تم، پھر میم زبر م، تام، اور تا پیش تو، تامتو. اس طرح سے آپ ہجے کریں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ تو کو بھی دو بار پڑھنا ہے اس لیے کہ اس کے اوپر تشدید ہے، اور تشدید والے حرف کو دو بار پڑھا جاتا ہے جیسا کہ ہم نے تشدید کی تختی میں پڑھا، اور میم کے اوپر بھی تشدید ہے اس لیے اس کو بھی دو بار پڑھیں گے. تو اس کو طامتو نہیں پڑھیں گے، طامتو طامتو، بلکہ طامتو طامتو. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. تو اس کو آپ سمجھ لیں. آگے کی مثال دیکھیے، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. اب آپ یہاں پر غور کیجئے، صاخۃ میں صاد الف زبر صا حروف مدہ ہیں اور اس کے بعد والا جو حرف ہے خا، اس کے اوپر تشدید ہے تو اس کے آپ کو مشق کرنا پڑیں گے. یہاں پر مد لازم بھی ہوگا، اور پہلے جو ورڈ آیا جاءتی، یہاں پر آپ کون سا مد ہوگا آپ بتائیے کمنٹ کر کے. دیکھیے جاءتی کے اندر مد متصل ہوگا اس لیے کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی ورڈ اور اسی کلمے میں آیا ہے. تو دیکھیے پڑھیے اس کو، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. اس طرح سے آپ کو پڑھنا ہے. آگے کی مثال دیکھیے، وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. اب یہاں پر آپ غور کیجئے، تحاضون میں ہاں کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے، یعنی یہاں پر الف مدہ ہے، اور حروف مدہ کے بعد جو حرف ہیں ضاد کے اوپر تشدید آئی ہے تو اس کو آپ کو پریکٹس کرنا ہے. وَلَا تَحَاضُّونَ، کھینچنا بھی ہے اس لیے کہ مد لازم ہے. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. مسکین کیوں پڑھ رہا ہوں میں، مسکینی کیوں نہیں پڑھ رہا ہوں، ذرا کمنٹ کر کے بتائیے. دیکھیے ہم نے جو وقف کے قاعدے پڑھے وہاں پر ہم نے قاعدہ نمبر 1 میں پڑھا تھا کہ زبر زیر پیش پر وقف کرنا ہو تو اسے جزم سے بدلیں گے. تو یہاں پر مسکینی ہے، زیر ہے، تو میں اس کو جزم سے بدل کر پڑھ رہا ہوں. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. اب کچھ لوگ یہاں پر کیا گڑبڑی کرتے ہیں، تحاضون ذات کی تشدید ادا نہیں کرتے بلکہ اس طرح پڑھتے ہیں تحاضون تحاضون، تو اس طرح سے پڑھنا یہ غلط ہے. آخری مثال دیکھیے، وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. یہاں پر یہ پوری مثال میں مد ہی مد ہیں. آپ پہلے مد کے اوپر غور کر لیجئے کہاں پر کون سا مد ہے. دیکھیے قالوا ان میں مد منفصل ہے اس لیے کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے. ہاؤلا کے اندر دیکھیے یہاں پر مد متصل ہے ہاؤ، اس لیے کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. ہاں کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر یہ الف مدہ کے برابر ہیں تو یہاں پر مد متصل ہیں. پھر لا ای میں بھی مد متصل ہیں اس لیے کہ حمزہ حروف مدہ کے بعد اسی کلمے میں ہے. اور اخیر میں لضالون، یہاں پر مد لازم ہے اور حروف مدہ کے بعد والے حرف پر تشدید ہیں تو اس کے پڑھنے کی مشق کرنا ہے، پریکٹس کرنا ہے. تو پڑھیے، وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. دیکھیے مد لازم کو سب سے زیادہ کھینچنا ہے، پھر مد متصل کو اتنا ہی یا اس سے تھوڑا کم کھینچنا ہے، اور مد منفصل کو اس سے کم کھینچنا ہے.
اب اس آیت کے اندر تینوں مد کی مثال آ گئی ہے، تو آپ اس کی بھی پریکٹس کریں کہ آپ تینوں مد کے اندر برابر سے فرق کرتے ہیں یا نہیں، اور تینوں مد کو برابر سے کھینچتے ہیں یا نہیں۔ تو آپ اس سبق کے اچھے سے مشق کر لیجئے۔ اگر یہ 4-5 لائن کا جو سبق ہے یہ آپ نے اچھے سے یاد کر لیا تو پھر قرآن کریم میں جہاں پر بھی حروف مدہ کے بعد تشدید کی مثال آئیں گے وہاں پر پڑھنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے سبق کا یاد کرنا آسان بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔